ورلڈ مسلم لیگ کے سیکرٹری جنرل شیخ محمد بن عبد الکریم العیسیٰ کی جامع مسجد میں آمد ہونے والی ہے اور یہاں پورے سیکیورٹی کے تمام انتظامات کیے گئے ہیں. میں آپ کو دکھا دوں, خود موقع پر ڈی سی پی سینٹرل ڈسٹرکٹ سب ڈویژن دریا گنج اے سی پی اور تمام سیکیورٹی ایجنسیز یہاں پر موجود ہیں. کچھ ہی لمحوں میں وہ یہاں پہنچنے والے ہیں. سب سے پہلے جامع مسجد کے ممبر سے شیخ العیسیٰ کا خطاب ہوگا اور پھر اس کے بعد میں نماز جمعہ ادا کرائی جائے گی. بس چند لمحوں میں پوری طرح سے تیاری ہو گئی ہے, روٹ لگ چکا ہے اور کچھ ہی دیر میں یہاں شیخ محمد بن عبد الکریم العیسیٰ کی آمد. اور پورے قافلے کے ساتھ بس اب پہنچنے کو ہیں. سیکیورٹی کی تمام گاڑیاں ایک ایک کر کے جامع مسجد گیٹ نمبر 3 پر. براہ راست یہ تصویر آپ دیکھ رہے ہیں. سید احمد بخاری سے بس ایک چند لمحوں میں ملاقات ہونے والی ہے. نماز سے پہلے ملاقات یہاں ہوگی شیخ محمد بن عبد الکریم العیسیٰ. تمام ڈپلومیٹس, بیوروکریٹس, سعودی ایمبیسی کے سینئر افسران, اور شاہ امام سید احمد بخاری کے ساتھ گھر پر ملاقات ہونے کے بعد میں اس وقت جامع مسجد کی سیڑھیوں سے یہاں شیخ محمد بن عبد الکریم العیسیٰ کی براہ راست تصویریں. ہندوستان لائیو آپ کو ایکسکلوسیو لائیو یہ تصویریں اس وقت آپ کے اسکرینز پر دکھا رہے ہیں. لوگوں کا دیکھنے کا, ایک شاٹ لینے کا, میں کہتا ہوں کہ ایک جھلک پانے کا اس وقت میں کریز دکھ رہا ہے. اور شاہی جامع مسجد کے باہر والے مقبر کے پاس تک اس وقت پہنچ گئے ہیں. ہندوستانی مسلمانوں کی طرف سے تاریخی جامع مسجد دہلی میں میں آپ کا اور آپ کے وفد کے ارکان کا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ارحب بمعالیکم الکریم بقدومکم فی المسجد الجامع التاریخی. آپ کی ہندوستان آمد سے ان تعلقات میں مزید استحکام ہوگا اور مسلمانوں میں اسلامی اخوت کے جذبے کو فروغ ملے گا. میں خادم الحرمین شریفین حفظہ اللہ کی سرپرستی میں خانہ کعبہ اور مسجد نبوی کی بے مثال توسیع اور پورے ہندوستان کے حجاج کے لیے ہر ممکن سہولت فراہم کرنے میں ہندوستانی مسلمانوں کی طرف سے آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اس یقین کے ساتھ کہ دنیا بھر میں امن کی روشن علامت اس پاک سرزمین سے تا قیامت امن و سلامتی کا پیغام ملتا رہے گا. من هذه الارض المقدسه الى جميع انحاء العالم. آخر میں مملکت سعودی عربیہ کی ترقی, خوشحالی اور استحکام کے لیے نیک خواہشات پیش کرتے ہوئے خادم الحرمین شریفین حفظہ اللہ اور ولی عہد محمد بن سلمان حفظہ اللہ کی صحت و شادمانی اور درازی عمر کے لیے دعا کرتا ہوں. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سید احمد بخاری الامام الملکی للمسجد الجامع بدلہی. کہ آج خطبہ جمعہ اور نماز جمعہ آپ کی اقتداء میں ہم ادا کرنا چاہتے ہیں. اخیرا نلتمس من معالیکم القاء خطبة. پھر آپ کا خطبہ ہوگا. اولا یکون الاذان ثم رکعتین سنہ بعد ذلك تتلون الى المنبر. جل
يتكلم في الحصة. لا هو انجليزي انت. لا هو يخطب كلمة هو يترجم الأردية. لا لا هو الذي يترجم في الأردية. الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا في السر والعلن، وأذكر نفسي وإياكم أن ديننا العظيم دين الفضائل والقيم، دين الرحمة بالخلق والإحسان إليهم. ولقد حفل كتاب الله بالحث على تزكية النفوس، قال الله جل وعلا: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. وفي السنة المطهرة يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن المؤمن لا يدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم. ويقول عليه الصلاة والسلام: ما شيء أثقل في الميزان يوم القيامة من خلق حسن، فإن الله يبغض الفاحش البذيء. وتجلى النبي صلى الله عليه وسلم في سلوكه وتعامله بأعظم الأخلاق وأزكاها، حتى أثنى عليه ربه فقال جل وعلا: وإنك لعلى خلق عظيم. وقالت عائشة رضي الله عنها: كان خلقه القرآن. وأعلمنا صلى الله عليه وسلم بأن رسالته تتلخص في القيام بمهمة أخلاقية عظيمة، فقال صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وفي رواية: صالح الأخلاق. والحضارة الإسلامية عباد الله حضارة أخلاقية بتأسيسها ومنهاجها وأهدافها، وقد قدمت هذه الحضارة للإنسانية نماذج بشرية رائعة في التكامل الإنساني، وذلك بالعفة والنزاهة والصدق والأمان والوفاء بالعهود والوعود والحلم والعفو والسماحة والبشر وطلاقة الوجه وطيب الكلام. ومن هنا فإن المسلم بأخلاقه العالية وبنظرته الشاملة الواعية والحكيمة يتعايش بمحبة وصدق مع الجميع. نعم، يتعايش بتلك الأخلاق مع الجميع، وذلك وفق المظلة الوطنية التي تشمل الجميع، وهي دستور كل دولة. ولا خيار للسلام والوئام ولا للبناء والازدهار في عالمنا كافة إلا باحترام هذه المظلة التي تجمع كل دولة وطنية مع مواطنيها. ومن هنا
فإن المسلم يحترم دستوره الوطني ويحترم الثقافة العامة لبلده، ويقرب الناس لبعض، ويؤلف قلوبهم ويجمعها ولا ينفرها. والمسلم يدرك أن لنصوص الشريعة الإسلامية مقاصد عظيمة جاءت للإصلاح والبناء، مقاصد تنظر من كافة الزوايا وليس من زاوية واحدة قاصرة. وما يصلح بلاد، نعم، وما يصلح لبلد ليس بالضرورة أن يصلح لغيره. ولهذا أوضح فقهاء الإسلام أن الفتاوى والأحكام تختلف باختلاف الزمان والمكان والأحوال والعادات والنيات والأشخاص. ومن هنا جاءت وثيقة مكة المكرمة التي أمضاها مفتو علماء الأمة الإسلامية، جاءت بمنع تصدير الفتاوى خارج ظرفيتها المكانية وأحوالها وأعرافها الخاصة. نعم، جاءت بذلك، بمنع التصدير والاستيراد للفتاوى خارج ظرفيتها. عباد الله، المسلم الحق أخلاق عالية تمشي على الأرض تشهد بجلال وجمال الإسلام من خلال قيم أهل الإسلام. فالتحلي بالقيم يخدم سمعة الإسلام، فضلاً عن أنه سلوك حقيقي. نعم، فضلاً عن كونه سلوكاً حقيقياً للمسلم يتعين عليه الالتزام به، وذلك في جميع الأحوال وفي جميع الظروف. أما عكس ذلك فيحسب مع الأسف على ديننا عند من لا يعرف حقيقة ديننا، وذلك من خلال الحكم عليه بفعل أولئك المنتسبين إليه. وهذا العمل المسيء يعتبر في عداد الصد عن سبيل الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، فاستغفروه وتوبوا إليه. الحمد لله الذي جمل المؤمنين بحسن الخلق، الحمد لله الذي جمل المؤمنين بحسن الخلق والعدالة، والحمد لله الذي طهر المؤمنين بالصدق والإخلاص والأمانة. عباد الله، المؤمن الحق ظاهره كباطنه، المؤمن الحق خير كله، يسعى بالخير للناس كافة، لا يفرق في بذل الخير لأي اعتبار. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: في كل كبد رطبة أجر. المؤمن الحق حريص على أن يستوعب تعاليم دينه بفهم صحيح يقوده إلى صحيح القول والعمل. وجمال المؤمن يكتمل بجمال وعيه وجمال حكمته، ولا وعي ولا حكمة إلا من خلال سعة الأفق الشرعي، ولا يكون ذلك إلا من خلال الفهم الصحيح، نعم، إلا من خلال الفهم الصحيح لكتاب الله جل وعلا وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. المؤمن الحق محبوب من الخلق، المؤمن الحق يبرز حقيقة دينه من خلال قيمه الرفيعة وأعماله الجليلة، حيث وسطية الإسلام، وحيث اعتداله، وحيث رفض أشكال التطرف والعنف كافة أياً كانت أسبابها وأياً كانت ذرائعها. فالمسلم الحق يرفض ذلك كله، نعم، يرفض ذلك كله، لأنه ليس من خلقه، ليس من خلقه، ليس من تعاليم دينه، وليس من قيمه الرفيعة
التي استقاها من وحي دينه العظيم. ودين الله جل وعلا وسط بين الغالفين والجافعين. يقول الله جل وعلا: وكذلك جعلناكم أمة وسطا. ويقول صلى الله عليه وسلم: إن هذا الدين يسر، ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه. فسددوا وقاربوا وأبشروا ويسروا. هل يمكنني أن أجد قلم؟ اللهم صلِّ وسلِّم وزد وبارك على سيدنا ونبينا محمدٍ وعلى آله وصحبه والتابعين بإحسانٍ إلى يوم الدين. اللهم يسر أمورنا، واقضِ حوائجنا، واشرح صدورنا. اللهم ألهمنا رشدنا، ودلنا على خير أمرنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. عباد الله، اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. بلغتكم انت؟ انا قلت ما جاء الاخلاق موجود اخلاق. انا قلت له، انا كتبت له. انت روح كلمه انجليزي. شفت؟ انا كتبت لكم مره ثانيه. هذه المشكله تروي فيها. شوف اللي هذا صلي، هذا اللي اصلح. ما هو الترجمة كرمينا؟ احنا عبد الكريم العيسى امين عام رابطہ عالم اسلامی مکہ مکرمہ نے جو خطبہ جمعہ دیا ہے اس کا میں خلاصہ پیش کرنا چاہوں گا. آپ نے قرآن کریم کی مشہور آیت یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا سے شروعات کی، جس کے معنی ہے کہ اے ایمان والو، تقوی اختیار کرو، پرہیزگاری اختیار کرو، اور جب بھی تم کوئی بات کہو تو بالکل سچی اور سیدھی بات کہو. پھر اس کے بعد آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک مشہور حدیث کہ ان بعثتو لأتمم مکارم الاخلاق، کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس دنیا میں میری باست ہی اس لیے ہوئی ہے تاکہ میں انسانوں کے اخلاق کریمانہ کو مکمل کر دوں. شیخ نے اپنی تقریر میں کہا، اللہ کے اس ارشاد کو قول کیا، قد افلح من زکاہا، کہ وہی انسان کامیاب ہو سکتا ہے جو تقوی اور طہارت کا حامل ہو، وقد خاب من دساہا، اور جس کے اندر پرہیزگاری نہیں ہوگی وہ ناکام ہے. اسی طریقے سے آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث انما المؤمن لیدرک بحسن خلقہ، کہ مومن کامل وہ ہوتا ہے، مومن پہچانا ہی جاتا ہے اپنے اخلاق کے ذریعے سے. اسی طریقے سے آپ نے یہ بھی حدیث نقل کی کہ قیامت کے دن جو میزان ہوگا اس میں سب سے زیادہ جو چیز بھاری ہوگی وہ اخلاق ہوگی. پھر آپ نے کہا کہ اسلام صرف عبادات کا مجموعہ نہیں ہے بلکہ عبادات سے میں سب سے اہم اخلاق کریمانہ ہیں. آپ نے حضرت عائشہ کی وہ روایت نقل کی کہ کانا خلقہ القرآن، رسول اللہ کا اخلاق قرآن اس کا آئینہ تھا. اسی طریقے سے آپ نے کہا کہ اسلام ایک ایسی تہذیب، ایک ایسی ثقافت اور ایک ایسے سولائزیشن کا نام ہے جس کی بنیاد ہی اخلاق کریمانہ پہ ہے. آپ نے کہا کہ اسلام سر تاسر اخلاق کا مذہب ہے، محبتوں کا مذہب ہے، عنایتوں کا مذہب ہے، نرمی اور مودت کا مذہب ہے، اور بالخصوص آپ نے کہا کہ اسلام حلم و بردباری، معاف کرنے کا مذہب ہے، اور اعتدال اور میانہ روی کا مذہب ہے، موڈریشن کا مذہب ہے. اسلام میں انتہا پسندی کی گنجائش نہیں ہے، اسلام میں تشدد کی گنجائش نہیں ہے، اسلام محبتوں کا مذہب ہے، سچائیوں کا مذہب ہے، اور اپنے سے تمام سچا مومن وہ ہوتا ہے جو اسلام اور دین کی تمام تعلیمات کا صحیح ترین مظہر ہو، اور جسے دین کی صحیح سمجھ ہو، جسے دین میں کسی طرح کی کجی، کسی طرح کی انتہا پسندی، کسی طرح کا تشدد روا نہ ہو، اور جو
ہمیشہ اعتدال، ثواب اور راہ مستقیم پہ گامزن ہو. اور اسی طرح آپ نے وہ حدیث نقل کی کہ جمال المؤمن یکتمل بوعیہ وحکمتہ، ایک مومن کا جمال، ایک مومن کی خوبصورتی اس کے شعور، اس کی حکمت، اس کے وزڈم سے مکمل ہوتی ہے. اسی طرح سے آپ نے اخیر میں یہ کہا، حضور کی یہ حدیث ارشاد فرمائی، ان ھذا الدین یسر، یہ دین اسلام مکمل آسانی کا مذہب ہے، نرمی کا مذہب ہے، اور اس میں مشکلات نہیں ہیں. ولن یشاد الدین احد الا غلبہ، جو لوگ دین کے معاملے میں تشدد کریں گے وہ ناکام ہو جائیں گے. فسددوا وقاربوا وابشروا ویسروا، تو آسانیاں پیدا کرو، لوگوں کے ساتھ بھائی چارگی کا معاملہ کرو، اور لوگوں کو خوشخبریاں دو، لوگوں کو ایک دوسرے سے متنفر نہ کرو، بلکہ دین یسر کا نام ہے. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ ونور عرشہ محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آگے چڑھ جائیے سر، بھائی آگے چڑھ جاؤ بھائی، اور اب خطبہ جمعہ کے بعد میں نماز جمعہ ادا کرائی شیخ محمد بن عبد الکریم نے. اس کے بعد اب یہاں سے شاہی جامع مسجد سے رخصتی ہے. یہ آپ سیدھی تصویر دیکھ رہے ہیں اپنے اسکرین پر. شاہی امام سید احمد بخاری اس وقت ساتھ میں ہیں، نائب شاہی امام شابان بخاری ہیں. آپ لوگوں کے اسکرین پر جو آپ لوگ تصویر دیکھ رہے ہیں اس وقت، رابطہ عالم اسلام کے قومی جنرل سیکرٹری یہاں سے واپسی کی طرف، تمام سیکیورٹی کے انتظامات میں لوگوں کا خیر بات کر رہے ہیں، ابھینندن کرتے ہوئے یہاں سے گیٹ نمبر 3 سے واپس رخصتی پہ ہیں. تو اب یہ قافلہ یہاں سے واپسی کی طرف شیخ محمد بن عبد الکریم العیسیٰ کا یہ قافلہ یہاں سے واپس جاتے ہوئے جامع مسجد میں نماز جمعہ بھی ادا کرائی اور دعا بھی کی گئی. ہندوستان لائیو فرحان یحییٰ یوٹیوب پر سبسکرائب کر سکتے ہیں اور کلک کر سکتے ہیں بیل آئیکن ہماری خبر کی پہلی نوٹیفیکیشن کے لیے. فیس بک پر ہمارا پیج ہندوستان لائیو فرحان یحییٰ فالو اور لائک کر سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ ساتھ جڑنے کے لیے. تھینک یو فار ناؤ.